ہم غلامان احمد رضا ہیں ارے کوئی بھی میرے پیارے بھائیوں مسائل کو سمجھو دین سمجھداری کا نام ہے ہلڑ بازی کا نام نہیں کتنی رکا کے پیازا نکال کے کھا لینے کا نام ہولے دین سمجھے ارے اللہ دیا تھے کو کھانے کے واسطے کھا کہیں پوچھاری کرے نہیں اللہ اتنی نعمتیں رکھا چکن چکن کون تمہارے ہے مدیسا کا بابا نکالا چکن بھی اللہ ہی دیا مٹن بھی اللہ ہی گائچ بڑی مشکل سے چھوڑ رہے ہم لوگ ابھی ایک سائن سنانے بولے مولانا کیا کی ڈال جاؤ گھی کھانا پتا کھانا کہتے ایسے ہو گئے بول رہا پٹے چھچوڑا پنا ہے کھاؤ رے مست رہو اللہ دیا کھاؤ جاؤ گیارہ سوڑی پہ بیٹھو بندہ چوپڑ کو چھوڑو عورتوں کی بچیاں بھی کر رہے تھے بات ہاں بولا تم بیگم تم شوہر کے رہو بس سے تم وہاں کہیں کو جا رہے ہو اس کے پیچھے نہیں نہ شوہر کے پیچھے رہو گے بولے تو نہیں جرمن میں ہو تو تمہاں کو مرے مرے تو نہیں ملتا ہوں کہیں کو جا رہی اس کے پیچھے بیٹھ ہم چورا پانا کر رہی حد ہو گئی میرے بھائی لمٹ ہوتی باپ کی نہیں سنے دادا کی نہیں سنے شوہر کی نہیں سنے اس کی سن رہے جا کے انہیں اپنے باپ کی نہیں سنا تو اس کی سن لیا پیارے بزرگ والے دوستو اس کو میں آخری نبی بول رہی کہتے وہاں بابا صاحب سنائے تعجب ہوا میں کو مارتے تو مار دو میں کو جلاتے تو جلا دو میرے چمڑے سے اس کی آواز ہے آ سنو کتنے خطرناک ہے تو کما کما کے لا کے کھلائے شوہر تو اتنی فرما برداری میں ہو رہی یوٹیوب پہ دیکھ کے دیوانی ہو جاتی ایسا کیا پسند آیا انہیں سمجھ میں نہیں آیا اتنا ٹو مچ پیارے بزرگ اور دوستو میں کو سراج بابا صاحب ویڈیو بھیجے میں دیکھا تھا بولا انہیں تو کتے سے بتر دکھ رہی سورج اس کی کہیں سے بھی چہرہ نہیں کرایا سے یہ مچھیا چھوڑ لیا یہ داڑھی چھوڑ لیا یہ بالاں چھوڑ لیا ملے سے بدتر ہے میرے بھائی ملے سے بھی تھوڑا خوبصورت رہتا اس کے پیچھے سے جلاتے تو جلا دو میرے چمڑے سے آواز آئی کہ احمدی صاحب پیارے بزرگ اور دوستو ارے یہ چلروں کو دیکھ کے تو آمینہ کے لال کو بھول جاتے ارے جو امنی کا اشارہ کرے تو چاند خروار ہو رہی ہو ارے اس نبی کو چھوڑ رہے ہیں بیوقوف کی خاطر جو ہاتھ اٹھا دے تو ڈوبا سورج میرے نبی کے فرمان ہو رہے پلٹ کے آ گیا ارے صاحب ایک جس نے آ کر کہا ایک خیر نے آ کر کہا یہودی نے آ کر کہا اے محمد اگر نبی ہو تو کچھ کر کے دکھا دو تاکہ مان لوں کہ آپ نبی ہے آمینہ کے لال نے کہا کیا کر کے دکھاؤں ہر آدھا موجودہ ہے تو کیا دیکھنا چاہتا یہ بول تو آمینہ کے لال سے اس نے کہا اے محمد اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو جھاڑ کو بلائیے جھاڑ بھی جھومنے لگا بولے اچھا کرا رہے بھائی میری طرح اشارہ کرا رہے نہیں آیا رے تو آج بارگاہ میں بہت اچھا کرا تو میری طرح اشارہ کرا تاجدار کائنات علیہ السلام بولے میں بولا ہوں کیا کمال کی بات ہے تو جا کے بول کہ محمد عربی نے بنایا ہے فرمان جا تاجدار کائنات نے بلایا ہے جا کر نے بولا میں بولوں اچھا یہ حدیث ہاں بخاری میں ہے دیگر صحیح کتابوں میں ہے ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے لوگا بخاری سے خالی نئے نئے آئٹم لیے یہ بات نہیں نہیں اچھا میں پوچھا وحاج بابا صاحب سے ان کے پاس پوری ہسٹری ہے پٹھوں کی
کیا محنت کرے بھائی تعجب ہوا ہے